آپ دونوں پوچھنے گئے تھے، ملیحہ ہاشمی بنت محمد ناظم رضا ہاشمی سے، انہوں نے اپنے نکاح کا وارث اور وکیل جو ہے فیصل مشتاق ولد مشتاق احمد کو مقرر کیا۔ اس کی گواہی دیتے ہیں آپ؟ انہوں نے اجازت دی کہ ان کا نکاح سید حسین رضا ولد سید محفوظ الرحمن سے پڑھایا جائے، اور انہوں نے اپنے نکاح کا وکیل اور وارث فیصل مشتاق ولد مشتاق احمد کو مقرر کیا۔ گواہی دیتے ہیں اس بارے میں؟ جناب فیصل مشتاق ولد مشتاق احمد صاحب، بگواہی جناب احمد بن انصار احمد بن ابصار ولد ابصار احمد خان اور محمد حسیب الدین ہاشمی ولد محمد زین الدین ہاشمی، ان کی گواہی کے پیش نظر ملیحہ ہاشمی بنت محمد ناظم رضا نے ان کو انہوں نے آپ کو اپنے نکاح کا وارث اور وکیل نامزد کیا ہے۔ آپ اجازت دیتے ہیں کہ آپ کی موکلہ کا نکاح سید حسین رضا ولد سید محفوظ رحمان حق مہر 2,00,000 روپیہ سکہ رائج الوقت واجب عند طلب، اجازت ہے کہ پڑھایا جائے؟ جی بیٹا پڑھو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان سیدنا و مولانا محمدن عبده ورسوله، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، آمنت باللہ کما ہو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وأركانه إقرار باللسان وتصديق بالقلب۔ مفتی صاحب کو خطبہ پڑھ۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، أو قال الله عز وجل في كتابه العزيز ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، أو قال الله عز وجل في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ جناب وکیل فیصل مشتاق ولد مشتاق احمد صاحب، آپ نے بوکالت خود آپ کی موکلہ ملیحہ ہاشمی بنت محمد رضا ہاشمی کو سید حسین رضا ولد سید محفوظ الرحمن کے عقد نکاح و عقد زوجیت میں
حق مہر 2 لاکھ روپیہ سکہ رائج المقت واجب اند طلب روبرو این گواہ و حاضرین مجلس آپ نے دے دی. جی ہاں دی. ملیحہ ہاشمی بنت محمد ناظم رضا کو جناب فیصل مشتاق والمشتاق احمد صاحب آپ ان کی طرف سے وکیل ہیں. بوکالت خود آپ نے اپنی موکلہ ملیحہ ہاشمی بنت محمد ناظم رضا کو سید حسین رضا ولد سید محفوظ الرحمن کو روبرو این گواہ و حاضرین مجلس حق مہر 2 لاکھ روپیہ سکہ رائج المقت واجب اند طلب آپ نے دے دیا. جی دے دیا. اپنی موکلہ ملیحہ ہاشمی کو سید حسین رضا ول سید محفوظ الرحمان کی عقد نکاح عقد زوجیت میں روبرو این گواہ و حاضرین مجلس حق مہر 2 لاکھ روپیہ سکہ رائج الوقت واجب اند طلب آپ نے دے دیا. جی دے دیا. جزاک اللہ. ان کو جناب سید محفوظ سید حسین رضا ول سید محفوظ الرحمان صاحب وکالت و با اجازت جناب فیصل مشتاق ولد مشتاق احمد ان کی موکلہ ملیحہ ہاشمی بنت محمد ناظم رضا ہاشمی کو آپ نے اپنے نکاح میں حق زوجیت میں روبرو این گواہ و حاضرین مجلس حق مہر 2 لاکھ روپیہ سکہ رائج الوقت واجب اند طلب آپ نے قبول کیا. جی قبول کیا. ملیحہ ہاشمی بنت محمد ناظم رضا ہاشمی کو جناب سید حسین رضا والسید محفوظ الرحمن بوکالت و با اجازت جناب فیصل مشتاق والمشتاق احمد روبرو این گواہ و حاضرین مجلس آپ نے اپنی زوجیت میں عقد نکاح میں قبول کیا. جی قبول کیا. سید حسین رضا والسید محفوظ الرحمن صاحب آپ نے ملیحہ ہاشمی بنت محمد ناظم رضا ہاشمی کو اپنی زوجیت اور عقد نکاح میں روبرو این گواہ و حاضرین مجلس آپ نے قبول کیا. جی قبول کیا. جزاک اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و